أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. سرمايا حيات سيرة رسول کی، ایک فلاح کا حيات سيرة رسول کی. بندر دلوں کو آپ نے سہرا کر دیا، ایک چشمہ صفات ہے سيرة رسول کی. جناب صدر، محترم اساتذہ کرام اور میرے ہم اقتباس، السلام علیکم. آج مجھے جس موضوع پر لبشائی کرنے کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ تو وہ موضوع ہے جس کے بیان کے لیے ساری دنیا کے درختوں کو قلم بنا دیا جائے، زمین سے آسمان تک کے خلا کو راگ بنا دیا جائے، سمندروں کے پانی کو روشنائی بنا دیا جائے، تو یہ تو گمان کیا جا سکتا ہے. یہ قلم ٹوٹ جائیں گے، سمندروں کا پانی خشک ہو جائے گا، زمین سے آسمان تک کا خلا پر ہو جائے گا، لیکن میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مکمل نہ ہو پائیں گے. زندگیاں بیت گئی اور قلم ٹوٹ گئے، زندگیاں بیت گئی اور قلم ٹوٹ گئے، تیرے اوصاف کا ایک باب کو کیوں نہ ہوگا. جناب صلی اللہ، ایک مومن کے لیے، ایک مسلمان کے لیے اور ایک کلمہ گو کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کرامی ہر لحاظ سے مرکز و محور ہے. وہ ایمان و اتفاق نمونہ ہے. یہ زمین و آسمان، یہ طرفین، یہ مشرقین، یہ مغربین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے اندر گم ہے. اس کی عقیدت کی آن میں ہر انگ اور بو میں، لالائے گل میں، مہکتے ہوئے چمن میں، کلیوں کی مہک میں اور بلبل کی چہک میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلوے دیکھے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ورا و برا ہیں، اپنی حد سے بھی بالا تر ہیں. جو فلسفیوں سے کھلنا زبان اکتواروں سے حل نہ ہوا، جو فلسفیوں سے کھلنا زبان اکتواروں سے حل نہ ہوا، وہ راز کملی والے نے بدلا دیا تھا اشاروں میں. جناب صدر، حضور نے پوری انسانیت کو پیغام نجات دیا ہے. حضور نے شاید نبی رہتے فرحان اور عزبیت بجہلی کچھ اس طرح سے مٹ گئی کو کہ کوئی بھی زمانے کی گردش اسے دوبارہ زندہ نہ کر پائے. جناب صدر، آپ کا یہ ترقی آپ کا دور ایٹم اور منطق کا دور ہے. خرد کی پرواز ہے، چاند پر کمند ڈال، سائن مسیح مریض کو مصور کا دعویٰ کیا. چلیے وقار، آج کے 1478 سال پیچھے چلتے ہیں، جب آج کا سیارہ نہ تھا، آج کا طیارہ نہ تھا، ایٹم کی امانگی نہ تھی، مشینوں کی کڑکڑاہٹ کا دور دور تک نام و نشان بھی نہ تھا، ریڈیو اور موبائل کا تصور بھی نہ تھا. جناب صدر، اس وقت عبداللہ کا یتیم، آمنہ کا لہ کے جگر، مکہ کا عزم، احوش علیمہ کی زینت، جس کے گھر چولہا نہیں جلتا پیٹ پر پتھر مانتا ہے، اسی نے اپنے نال مقدر سے عرش کو بھی سرفراز فرمایا. نفرت کی اڑانے مان پر گئے، جبریل کی پرواز تھم گئی، اسے تو عرش بھی قابل احترام سمجھتا ہے. حضور آئے تو سرے آفرینش پا گئی دنیا، اندھیروں سے نکل کے روشنی میں آ گئی دنیا، سوئے ہوئے ذہنوں کا زنگ اترا، بجھے ہوئے چہروں پہ نور آیا، حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا. جناب صدر، 14 صدیاں گزر گئی لیکن روشنی کا یہ مینار آج بھی سورج بن کے پوری آب و تاب سے چمک رہا ہے اور دنیا آپ کو نزدیک بیٹھ کر نسکاسد ہے. تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی مکمل، ثانی تو بڑی چیز ہے، سایہ نہیں.